जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। और जनाब, कल सुप्रीम कोर्ट का बेंच बैठना है और पंजाब के मुस्तकबिल का फ़ैसला होना है। उससे पहले बहुत कुछ हो गया हुआ है इस मुल्क में, जो चंद अहम बातें हुई हैं आज के दिन में, उनके बारे में थोड़ी सी कुछ बात कर लेते हैं। फिर एक और सवाल ये हुआ पैदा होने लग गया है कि ये जो इतनी दीदा दलेरी से गलत फ़ैसले हो रहे हैं, ये जो एक ही तरह का बेंच हो रहा है, तो क्या ये बेंच अपनी मर्ज़ी से फ़ैसले कर रहा है या कहीं और से भी इन पे दबाव डाल रहा है और अपनी मर्ज़ी के लिए फ़ैसले करवाए जा रहे हैं। ख़ुद न्यूट्रल होकर साइड पे हो गए और इन सारे लोगों को आगे कर दिया है। क्या सिचुएशन है, इसके बारे में आपको बताना है। पहली बात तो ये है कि जो 4-5 अहम बातें हुई हैं वो उनके बारे में आपको बता देते हैं। सबसे पहले तो ये है कि मुस्लिम लीग काफ के जो सरबराह हैं चौधरी शुजात हुसैन, जिनके ख़त के बारे में ये बड़ा मारूफ हो रहा है कि ख़त उनका था नहीं था, वो पार्लिमानी पार्टी के सरबराह की बात मानी जाएगी नहीं मानी जाएगी, तो उन्होंने ख़ुद फ़ैसला किया है कि वो ख़ुद जाएंगे कल सुप्रीम कोर्ट में और वो इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो चुके हैं और इस्लामाबाद अब वो जाएंगे और कोर्ट में ख़ुद पेश होंगे ताकि किसी किस्म का इब्हाम ना रहे और वो जाके क्लियरली बता सकें कि ये ख़त उन्हीं का ही है और वो पार्टी के सरबराह हैं और उनके हुक्म की ख़िलाफ़ वर्जी हुई है। इसके साथ साथ एक अहम बात ये हुई कि सुप्रीम कोर्ट के बार एसोसिएशन के गुज़िश्ता 5 सदूर, जिसमें एहसन भून भी शामिल हैं, और उन्होंने ये मुत्तफ़िक़ा तौर पर ऐलान किया है कि ये फ़ैसला सिर्फ़ एक सेलेक्टिव किस्म का बेंच ना करे बल्कि फुल कोर्ट यानी तमाम जजेस उसमें शामिल हों और वो फ़ैसला करेंगे ये सारी सूरत हाल का। इसी असना के दौरान आपने देखा कि पंजाब असम्बली में हलफ उठा लिए गए, काबीना आ गई हुई है और पंजाब असम्बली अब फंक्शनल हो गई है और अब कल इसका क्या फ़ैसला होता है इसके ऊपर हमें देखना होगा। और ये कुछ अहम वाक़यात हुए हैं जो सुप्रीम कोर्ट के कल के फ़ैसले से पहले पहले ये सब कुछ सामने आ गए। लेकिन अब ये बात वाज़े होती, हाँ एक और बात, पीडीएम की जमातों ने ये फ़ैसला किया है कि कल वो 10 बजे के करीब प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और 10 बजे के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद अपने तहफ़्फ़ुज़ात का बारे में बात करेंगे कि हमारे फ़ैसले हमारे ख़िलाफ़ इस तरह फ़ैसले क्यों आ रहे हैं एक ही बेंच के जानिब से, और फिर उसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे। तो सुप्रीम कोर्ट जो है ये वाला सेशन बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गया हुआ है और इसके नतीजे में फ़ैसला होगा कि पाकिस्तान में जमहूरी क़ुव्वतें रहेंगी या पाकिस्तान में कुछ पस पर्दा क़ुव्वतें ही राज करती रहेंगी। इसी असना में मौलाना फजलुर रहमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो बड़ी दबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उस दबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने खुलकर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और ना सिर्फ अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया एक 3 के टोले के हवाले से, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि वो जो पहला फ़ैसला था वो भी गलत था और अब जो कुछ होने जा रहा है ये भी गलत हो रहा है। और इस कुछ लोग, कुछ इदारे, कुछ ऐसे लोगों की तरफ भी, क़ुव्वतों की तरफ भी उन्होंने इशारा किया कि जो पीटीआई से ताल्लुक़ रखती हैं, उनका ताल्लुक़ अदलिया से भी है, उनका ताल्लुक़ इदारों से भी है। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट थी। इस मौके पे आज़ाद सैयद वहाँ पर मौजूद थे, हमारे दोस्त हैं और उनके सवाल हमेशा बड़े बड़ों को मुश्किल में डाल देते हैं। उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान से एक सवाल पूछा जो बकौल वसीम बादामी के था तो मासूमाना सा सवाल, लेकिन इतना मासूमाना नहीं था। और उसमें उन्होंने ये बात की कि जब आप बात कर रहे हैं कि इदारों में से कुछ लोग मदाखलत कर रहे हैं, कुछ लोग पीटीआई के साथ हैं और कुछ लोग पीडीएम के ख़िलाफ़ हैं, जमहूरियत के ख़िलाफ़ हैं, तो ये बैन जो आप गुफ्तगू कर रहे हैं तो आपका इशारा पेशावर की तरफ है या रावलपिंडी की तरफ है। बड़ा अहम सवाल था एजाज़ सैयद का और मौलाना ने इसका जवाब, इस सवाल को बातों में बदलने की कोशिश की, लेकिन उस सारी कोशिश से भी कुछ बातें आया हो गई। मौलाना ने कहा जी कि ये ऐसा मुश्किल सवाल कर दिया है कि जिसका
جواب میرے پاس بھی نہیں ہے، اور یہ بہت ہی مشکل سوال ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اب تھوڑا تھوڑا نگاہ ان لوگوں کی طرف بھی پڑنا شروع ہو گئی ہے کہ یہ صرف جو 3 کا ٹولہ ہے یہ امپورٹنٹ نہیں ہے، ان کے پیچھے پس پردہ قوتیں ہیں جو مختلف اداروں میں ہیں، جو پی ٹی آئی کے حلیف ہیں، جو پی ٹی آئی کے ہمدرد ہیں، پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، اور وہ سارے لوگ جو ہیں مل کر اس سارے نظام کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو انگلیاں اب صرف ججز کی طرف نہیں اٹھ رہی، انگلیاں اب صرف ان 3 لوگوں کے بینچز کے حوالے سے اٹھ نہیں رہی، بلکہ یہ اشارے دور کہیں تک جاتے ہیں۔ اور اب میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں ہی بتایا، پاکستان کی ساری جمہوریت ایک نقطے پہ اٹکی ہوئی ہے، اور وہ 28 نومبر کا نقطہ ہے، فیصلہ ہے کہ 28 نومبر کو کیا ہوگا، کیا ایکسٹینشن دی جائے گی، کیا نیا چیف آ جائے گا، کیا کچھ۔ لیکن عدالتی نظام نے جس طرح عمران خان کی حمایت کی ہے گزشتہ سارے عرصے میں، وہ بڑی واضح ہو گئی ہے، اور اب سیاسی جماعتوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کے خلاف بھرپور سخت مزاحمت کی جائے گی۔ اور ہم نے حسنات ملک ہمارے بہت اچھے کورٹ رپورٹر ہیں، ایکسپریس ٹریبیون میں ہوتے ہیں، انہوں نے بھی کچھ حقائق بات بتائے۔ انہوں نے کہا کہ ایک تو یہ جو فل کورٹ ہے جس میں تمام ججز شامل ہوں، یہ تو فوری طور پہ پاسبل ہی نہیں ہے، اس لیے کہ بہت سارے ججز اویلیبل نہیں ہیں، کچھ چھٹیوں پہ ہیں، کچھ اپنے آبائی علاقوں میں گئے ہیں، اور کچھ ملک سے باہر ہیں۔ تو اگر یہ اس کا فل کورٹ بنانا ہوا تو پھر اس کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، اور چیزیں ڈیلے ہوں گی، اور ہو سکتا ہے اس کو تعطل میں ڈال دیا جائے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پنجاب کی حکومت، پنجاب کی کابینہ، پنجاب کی گورننس، پنجاب کے معاملات سب کے سب تعطل میں رہیں گے۔ اور فرض کیجئے یہ فیصلہ آ جاتا ہے کہ نہیں، یہ 3 لوگ ہی فیصلہ کریں گے، اور یہی فیصلہ ساز ہیں، باقی ججز اس قابل نہیں ہیں، اتنے لائق نہیں ہیں کہ ان سے فیصلہ لیا جائے، تو اس صورت میں میرے خیال میں سیاسی جماعتیں بڑے واشگاف انداز میں مزاحمت کریں گی، اور یہ مزاحمت جو ہے پاکستان کے جمہوری مستقبل کا فیصلہ کرے گی۔ اب ساری جمہوری قوتیں ایک طرف ہو گئی ہیں، عمران خان جوڈیشری اور اسٹیبلشمنٹ دوسری طرف ہو گئی ہے، تو یہ اب ایک ٹکراؤ کی طرف معاملات جا رہے ہیں، اور یہ ٹکراؤ اب انیویٹیبل ہوتا جا رہا ہے، اس لیے کہ جن لوگوں نے عمران خان کی کو اتنا لاڈلا بنا کر رکھا ہے، وہ جو ہے اتنے آسانی سے انہیں اپنے ہاتھ سے گرتا ہوا دیکھنا نہیں چاہیں گے، اور وہ پروٹیکٹ کریں گے، اور جب وہ پروٹیکٹ کریں گے تو پھر معاملات خراب ہوں گے۔ آپ کو یہ بات بھی پتہ ہونی چاہیے کہ سپریم کورٹ میں گزشتہ عرصے میں 14 بہت اہم کیسز پیش ہوئے، اور ان 14 اہم کیسز میں جو ہے چیف جسٹس، معزز چیف جسٹس عطا بندیال اور اعجاز الحسن صاحب ساتھ ساتھ موجود تھے، یعنی انہی ہم خیال ججز کا ایک بینچ بنتا تھا۔ پھر پی ٹی آئی کے حوالے سے 5-6 بہت امپورٹنٹ فیصلے پینڈنگ میں ہیں، جن کے فیصلے نہیں ہونے دیے جا رہے، اور وہ بھی بڑا اہم سوال ہے کہ وہ فیصلے کیوں نہیں ہونے دیے جا رہے۔ عمران خان صاحب جو سیاست کر رہے ہیں اس میں چونکہ وہ روز بیانیہ بدلتے ہیں، لہٰذا اب لوگ وہ چیزیں نکال رہے ہیں، کیونکہ ایک بڑی کیمپین چل رہی ہے کہ نون لیگ اور پی ڈی ایم جو ہے ججز کے خلاف بات کر رہی ہے۔ تو ابھی تھوڑے عرصے پہلے عمران خان صاحب نے جس طرح کی گفتگو کی تھی کہ عدالتیں رات کو کھل گئی، اور اس کے بعد جو بدتمیزی کا طوفان تھا، اور جو ان کے سوشل میڈیا سے جو حرکتیں ہوئی تھیں، اس سے بری حرکت تو ابھی تک نہیں ہوئی۔ پھر فواد چودھری کا بیان بھی آپ کے سامنے ہے، جس میں انہوں نے کہا جرنیلوں اور ججوں کے منہ کو خون لگ گیا ہوا ہے، اور ان کو کوئی حق نہیں پہنچتا ہمارے فیصلے کرنے کے لیے۔ پھر اس کے علاوہ ویڈیوز بھی موجود ہیں کہ گاڑی کی پشت کے اوپر ججز کی تصویریں لگا کر اس پہ جوتے بھی برسائے گئے تھے۔ کل کا دن بہت اہم دن ہے، اور کل کا دن فیصلہ کرے گا کہ پاکستان کی ڈائریکشن کیا ہے۔ یہ اگر
پی ڈی ایم کو ایک لولی لنگڑی حکومت تھما دی گئی ہے، اور ان کو اگر بار بار ڈرایا جا رہا ہے کہ جلدی الیکشن کرائیں، جلدی الیکشن کرائیں تاکہ نومبر والا فیصلہ اپنی مرضی سے لیا جا سکے، تو میرے خیال میں پی ڈی ایم نے اب فیصلہ کر لیا ہے کہ اب کسی کی انسٹرکشن پہ چلنا نہیں ہے، اور اب عوام پر اعتماد کرنا ہے اور عوام کی رائے کو صائب سمجھنا ہے۔ تو ایک بڑا ٹکراؤ ہمیں نظر آ رہا ہے آنے والے دنوں میں، ڈیپینڈ اس پہ کرے گا کہ کل یہ سپریم کورٹ کی طرف سے اس پنجاب اسمبلی کے فیصلے کو کس طرح ہینڈل کیا جاتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے جو فیصلہ تھا وہ بھی غلط تھا۔ وہ آپ نے ایک آئین میں عدالتیں آئین میں ترمیم نہیں کر سکتیں، لیکن انہوں نے آئین میں ترمیم کر دی، اور اب ایک صورتحال مشکل پیش آ گئی ہے، تو اب اس کے اگینسٹ جانے کے لیے کوئی رستہ بچا نہیں ہے سوائے ناانصافی کے۔ دیکھتے ہیں کہ عدالتیں انصاف کرتی ہیں یا تحریک انصاف کے ساتھ رہتی ہیں۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔